أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الكريم في الذكر الحكيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صلوات محمد سلسلے سے گفتگو کا آغاز ہو ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحومہ کوثر رضا کی روح کو اسال فرما دیں. الفاظ ظاہری اس کا ترجمہ یہ ہے کہ پروردگار عالم
فیصلہ کن گفتگو کر رہا ہے اور ایک ایسے موضوع کو بیان کر رہا ہے جو تخلیق کائنات کا خلاصہ ہے۔ یہ سارا عالم جو آپ کے سامنے موجود ہے یا وہ سارے عوالم کے جو ہماری آنکھوں سے اوجھل ہیں، یہ سب کے سب اسی موضوع کے لیے خلق کیے گئے جس کو آیہ کریمہ نے بیان کیا ہے، اور اگر ہم تاریخ انبیاء، صحف آسمانی، الہی شرائع اور دین لافانی کا جائزہ لیں تو ان کا بھی نقطۂ محوری یہی موضوع ہے جس کو آیہ کریمہ بیان کر رہی ہے، جس پر ہمارے یہاں توجہ کم دی جاتی ہے مع الاسف۔ میں چونکہ آپ کے درمیان پہلی مرتبہ گفتگو کر رہا ہوں، لہذا یہ کہہ رہا ہوں کہ میری گفتگو کے مخاطب میرے ہمسن اور کمسن بھائی ہیں، بزرگوں سے خطاب نہیں کرتا چونکہ جتنا ہمارا علم نہیں ہے اس سے کہیں زیادہ ان کا تجربہ ہے۔ میں بچوں سے کے لیے خطاب کر رہا ہوں کہ یہ موضوع کم بیان ہوتا ہے اور ہماری توجہ اس موضوع پر کم ہے، جبکہ میں نے عرض کیا کہ ساری کائنات کا خلاصہ یہی موضوع ہے۔ مع الاسف ہم اس سے ایک حد تک کیا بلکہ تمام معنی غافل ہیں جو یہ آیہ کریمہ بیان کر رہی ہے، اور اسی لیے پروردگار عالم نے اس موضوع کے بیان کے لیے جن الفاظ کو پیش کیا ہے وہ بھی قابل غور ہے، چونکہ موضوع میں شدت ہے، موضوع کی اہمیت ہے، لہذا الفاظ بھی ویسے ہی انتخاب کیے گئے ہیں۔ چونکہ آپ جانتے ہیں کہ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس کا مضمون اور جس کے الفاظ دونوں خدا کے ہیں، پیغمبر کا کام صرف بیان ہے۔ حدیث قدسی میں مضمون خدا کا ہوتا ہے، الفاظ پیغمبر کے ہوتے ہیں، خود حدیث پیغمبر مضمون و الفاظ دونوں پیغمبر کے ہیں، یہ تقسیم ہے جو علماء نے کی ہے، لیکن قرآن مجید وہ کتاب ہے جس کے الفاظ اور جس کا مضمون دونوں خدا کا ہے۔ اسی لیے ہم حق نہیں رکھتے کہ حتیٰ ترجمے میں بھی اپنے ذوق کے اعتبار سے الفاظ داخل کر دیں، ہمیں حق نہیں ہے، بلکہ قرآن مجید کے آہنگ کو ترجمے میں بھی باقی رکھنا ایک مترجم کے لیے ضروری ہے، چونکہ پروردگار عالم نے جن الفاظ کا انتخاب کیا ہے وہ سب الہی انتخاب ہے۔ اگر قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، نماز کے قریب بھی مت جاؤ اس عالم میں کہ تم مست ہو، تو ہم ترجمے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ نماز نہ پڑھو، نہیں، یہ تو قرآن بھی کہہ سکتا تھا، لیکن اس نے یہ نہیں کہا، اس نے کہا لا تقربوا الصلاۃ، نماز کے قریب مت جاؤ، اس کے معنی جو یہ شدت جو اس میں پائی جا رہی ہے وہ لا تصلوا میں نہیں پائی جا رہی۔ بہرحال تو اس مضمون کے لیے اور اس موضوع کے لیے کہ جو خلاصہ کائنات ہے، پروردگار عالم نے جس لفظ کا انتخاب کیا ہے وہ بھی عظیم عظیم لفظ ہے،
اور یہ ایسا موضوع نہیں ہے جس کو یہ تقریباً 50-60 منٹ کی تقریر میں بیان کیا جائے، میں صرف اشارتاً اپنے موضوع کے اعتبار سے گزر رہا ہوں، ورنہ یہ عشرے نہیں بلکہ عشروں کا موضوع ہے کہ جس پر باقاعدہ گفتگو ہو، اور ہمیں احساس ہو، اپنے لیے عرض کر رہا ہوں، احساس ہو کہ ہے کیا. بہرحال اس مختصر سی تمہید کے بعد آیہ کریمہ کا ترجمہ کہ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اے پیغمبر، آپ کے پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا کہ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا. دیکھ رہے ہیں آپ، وَقَضَى رَبُّكَ، اگر پروردگار اتنا کہہ دیتا کہ أَيُّهَا النَّاسُ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، کوئی کمی تھی، اے لوگوں اس کے علاوہ یعنی میرے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا، کوئی کم ہے یہ مضمون، اس میں وہ اہمیت نہیں پائی جاتی جو اس لفظ میں ہے. وہ مالک ہے، ہم مملوک ہیں، وہ خالق ہے، ہم اس کی مخلوق ہیں، وہ آقا ہے، ہم غلام ہیں، وہ پالنے والا ہم پلنے والے، وہ دینے والا ہم لینے والے. اگر وہ اتنا کہہ دے کہ یہ مت کرو، کافی ہے، اس میں کسی اف اور بٹ کی گنجائش تو نہیں ہے. وہ مالک ہے، علی الاطلاق حاکم ہے پوری کائنات پر. اگر وہ ایک لمحے کے لیے اپنے کرم کو روک لے تو سانس نہیں لے سکتا انسان. یہ نہ سمجھیے گا کہ ہم زندہ ہیں اور ہمیں موت آئے گی، یہ لفظ ایک طرح سے غلط ہے. یہ موضوع اس وقت کا نہیں ہے، ورنہ میں عرض کرتا آپ کے سامنے کہ یہ نہیں ہے کہ ہم زندہ ہیں اور ہمیں موت آئے گی، بلکہ یوں ہے کہ ہم مردہ ہیں، وہ ہمیں زندہ رکھے ہوئے ہیں. ایک صلوات پڑھیں محمد. گلاس گر کے ٹوٹ نہ جائے، ہم کو اس کے فکر ہے کہ انہیں زحمت نہ ہو بار بار. ایک صلوات پڑھے محمد. حقیقت یہ ہے کہ ہم مردہ ہیں، وہ ہے جو ہمیں زندہ رکھے ہوئے. ہم محسوس کر رہے ہیں کہ ہم زندہ ہیں، ہم خیال کر رہے ہیں، بلکہ اور صحیح کہوں تو ہم گمان کر رہے ہیں. ورنہ اس نے جب بیان کیا تو بات کو حیات سے شروع بھی نہیں کیا. وہ کہتا الذی خلق الموت والحیات، جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا، یعنی تم اصل میں مردہ ہو، یہ ہمارا فیض حیات ہے جو تمہیں لمحہ بلمحہ زندہ رکھے ہوئے ہے. لیکن اس مسلسل اور ترتیب اور تسلسل کے ساتھ یہ فیض آ رہا ہے کہ تمہیں احساس بھی نہیں ہو رہا اپنے مرے ہوئے ہونے کا. صحیح کہہ رہا ہوں میں آپ سے، یہ اسے خطابت نہیں سمجھیے گا، وقت نہیں ہے، ورنہ اس پر کافی طویل اور عریض اور دلچسپ گفتگو ہو سکتی ہے کہ اصل حقیقت یہ ہے انسان کی. آپ دیکھیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حدیث ہے کہ جب سو کر کے اٹھو، آنکھ کھلے تو کہو الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے پھر حیات دے دی. یعنی یہی جو تو تھوڑا سا سو کے اٹھے ہو کہ ریلیکس ہو جاؤ، ذرا سا لیٹے تھے آنکھ لگی تھی کہ طبیعت فریش ہو جائے، اگر یہی نیند ذرا سی طولانی ہو جاتی تو گھر میں ہلچل مچ جاتی. یہ موت ہے، موت یعنی بڑی نیند، نیند یعنی چھوٹی موت.
نیند کو موت الاصغر کہا جاتا ہے، موت کو نوم الاکبر کہا جاتا ہے۔ لمبا سو گئے، ایک صلوات پڑھے نا محمد اور آل محمد۔ تو پروردگار عالم وہ مالک علی الاطلاق ہو کر کے اگر یہ کہہ دے کہ لا تعبدوا الا اياه، خبردار کسی کی عبادت نہ کرنا، کافی تھا، اتنا بہت ہے بھئی۔ کچھ چیزیں وہ ہوتی ہیں، کچھ مقامات ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پر حکم کی علت کو بیان کرنا ضروری نہیں ہوتا۔ ایک بھائی اپنے بھائی سے کہے کہ یہ کام کرو، تو بھائی کو یہ پوچھنے کا حق حاصل ہے کہ کیوں؟ پوچھ سکتا ہے، برابر کے رشتے ہیں، بھائی بھائی کا رشتہ ہے، دوست دوست کا رشتہ ہے، پوچھ سکتا ہے۔ لیکن ایک باپ اپنے بیٹے سے کہے یہ کرو، بیٹے کو پوچھنے کا حق نہیں ہے، کیوں کرے؟ باپ ہے۔ ایک جج ہے اپنے چپراسی سے کہہ رہا ہے یہ کرو، پوچھ سکتا ہے کیوں؟ تمہیں سے پوچھنے کا حق کہاں سے آ گیا؟ ہم کہہ رہے ہیں کرو، ختم ہو گئی بات۔ ایک جج دوسرے جج کو اگر کچھ کہے تو وہ پوچھ سکتا ہے کیوں؟ یہ بات میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ کہ حق بعض جگہوں پر حق نہیں ہوتا، حتیٰ سوال کا۔ کیوں آپ سوال کی علت کیوں پوچھنا چاہتے ہیں؟ یہ کام کریں کیوں؟ تاکہ اگر وہ علت مناسب ہو تو ہم کام کریں، یہی تو مطلب ہوتا ہے۔ لیکن باپ کہہ رہا ہے یہ کام کرو، بس بات ختم ہو گئی، یہی علت ہے۔ جیسے ایک باپ نے اپنی، میرے سامنے کا واقعہ، ایک باپ نے اپنی بیٹی سے کہا کہ چمچ دھو لاؤ، بیٹی نے پوچھا کیوں؟ اس نے کہا اس لیے کہ ہم کہہ رہے ہیں، ختم ہو گئی بات۔ سب سے بڑی علت یہ ہے۔ پروردگار عالم کہہ رہا مغرب کے تین، ہمیں حق نہیں ہے پوچھے کیوں؟ اس نے کہا روزے اتنے، ہمیں حق نہیں ہے پوچھے کیوں؟ وہ مالک ہے، اسے حق ہے، وہ جو چاہے کہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ بلا وجہ کچھ کہتا ہی نہیں، یا یہ بھی کہوں کہ وہ اپنے فائدے کے لیے کچھ نہیں کہتا، جو کہتا ہے ہمارے فائدے کے لیے کہتا ہے۔ ایک صلوات پڑھے نا محمد۔ موضوع ہے کہ وہ بلا وجہ کوئی کام نہیں کہتا، ہم اس خدا کو خدا ہی نہیں مانتے کہ جو علل ٹپ گفتگو کر رہا ہو، نعوذ باللہ۔ وہ پروردگار جو حق، جو خالق حکیم و حکمت ہے، وہ یوں ہی کیوں کہہ سکتا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ لیکن اس کے باوجود ہمیں پوچھنے کا حق حاصل نہیں ہے، وہ مالک ہے، وہ کہہ رہا ہے یہ کرو، ختم ہو گئی بات۔ وہ اگر یہ اعلان کر دیتا کہ ایھا الناس لا تعبدوا الا اياه، اے لوگوں اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرنا، ہمیں حق حاصل نہیں تھا کہ پوچھتے کیوں۔ لیکن اس کے باوجود وہ کہتا ہے وہ قضا ربوں کا، عجب۔ پر اے پیغمبر، خطاب بھی پیغمبر سے ہے، یعنی یہ خطاب کی اہمیت کو سمجھانے کے لیے ہے۔ وہ نبی جس نے بت پرستی کو توحید میں بدل دیا ہو، اس سے یہ بات کہی جائے کہ وہ قضا ربوں کا، آپ کے پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا، ان لا تعبدوا الا اياه، کہ خبردار اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کیجیے گا۔ یہ پیغام توحید ہے، اور اس پوری کائنات کا، یہ میں نے کہا کہ یہ شروع کا موضوع ہے، اس پوری کائنات کا نقطہ محوری توحید ہے۔ دوسرا کوئی عنوان حقیقی ہے ہی نہیں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، اسے خطابت نہیں سمجھیے کہ میں سجرس کر رہا ہوں، صرف ایک مضمون حقیقی ہے پوری کائنات میں جسے توحید کہا جاتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ کوئی مضمون حقیقی نہیں ہے، کوئی موضوع حقیقی نہیں ہے۔ وقت ہو آپ کے سامنے گفتگو کروں، اس کے مقابلے میں جو مضمون، جو موضوع آتا ہے، وہ بھی حقیقت نہیں ہے لیکن سمجھا جاتا ہے اسی توحید سے، اسے کہتے ہیں شرک۔ پوری کائنات میں دو ہی مضمون حقیقی ہیں، دو ہی موضوع حقیقی ہیں، سبجیکٹ ایک توحید، دوسرے شرک۔ شرک بھی خود کچھ نہیں ہے، توحید کے نہ ہونے کو شرک کہا جاتا ہے۔ ایک صلوات پڑھے نا محمد۔ اور اب یہاں تک آیا ہوں تو اس موضوع کو جلدی سے ایک مثال سے بیان کر دوں، تاکہ بچے، میں نے کہا میں بچوں کے لیے پڑھ رہا ہوں، تاکہ بچے محسوس کر لیں کہ بعض چیزیں وہ ہوتی ہیں کہ جو کائنات میں، دنیا میں ہیں اور بولی اور سمجھی جاتی ہیں، کچھ چیزیں وہ ہیں جو ہیں نہیں مگر بولی اور سمجھی جاتی ہیں، یعنی کائنات میں ایگزسٹ نہیں کرتی، ان کا وجود نہیں ہے۔ مثلا سایہ، ظل، سایہ کا وجود نہیں ہے، اندھیرے کا وجود نہیں ہے،
لیکن بولا بھی جاتا ہے اور سمجھا بھی جاتا ہے. آپ کہیں کیسے کہنا وجود نہیں, خود نہیں ہے, نور کا وجود ہے. اندھیرا بولا جاتا ہے, سمجھا جاتا ہے, وجود نہیں رکھتا, ایگزسٹ نہیں کرتا, نور کا وجود ہے. اسی لیے اگر میں آپ سے کہوں کہ یہاں اندھیرا لائیے, آپ کیا لائیں گے؟ آپ کہیں سے کچھ لا نہیں سکتے, نور ہٹائیں گے. اس کے معنی اندھیرا خود وجود نہیں رکھتا. دیکھیے اگر آپ یہاں پر 1000 واٹ کی مرکری لگا دو کہ اندھیرا کیجئے, مرکری مت بجائیے گا. کوئی ہے جو اندھیرا کر دے مرکری کے جلتے ہوئے؟ سوال ہی نہیں. جہاں نور ہو وہاں اندھیرا اظہار وجود نہیں کر سکتا. لیکن کتنا ہی گھٹا ٹوپ اندھیرا سہی, ایک دیا سلائی اندھیرے کو غائب کر دے گی. جس طریقے سے نور اندھیرے کو نہیں آنے دیتا ہے, اسی طریقے سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اندھیرے نے نور کو نہیں آنے دیا. ہم فلاں کوٹری میں گئے, اتنا خطرناک اندھیرا تھا کہ اس نے موم بتی کو جلنے ہی نہیں دیا. ممکن ہے؟ ممکن نہیں ہے. کیوں نہیں ہوتا ایسا؟ اس لیے کہ اندھیرا ایگزسٹ نہیں کرتا, اندھیرے کا وجود نہیں ہے. بلکہ جہاں نور نہ ہو اسے اندھیرا کہا جاتا ہے. ایک صلوات پڑھے نا محمد اور آل. جہاں نور نہ ہو اسے اندھیرا کہا جا سکتا ہے. اندھیرے اندھیرے کبھی نور کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ ہے کائنات کی حقیقت ہے. یہ اسی طریقے سے شرک ہے, شرک کا وجود نہیں ہے. شرک توحید کے نہ ہونے کو کہا جاتا ہے. ورنہ شرک آپ قابل اشارہ حصی یا قابل فہم اس طریقے سے نہیں ہے کہ شرک, شرک جہاں توحید نہ ہو اسے شرک کہتے ہیں. اس لیے شریک باری کائنات میں کوئی نہیں ہے کہ فلاں ہے جو خدا کا شریک ہے, ہے ہی نہیں. پھر آپ کہہ کیسے رہے ہیں, صرف تصور کر رہے ہیں توحید کے مقابلے میں لا کر کے, ورنہ ہے نہیں. ایک مفہوم حقیقی ہے پوری کائنات میں, وہ ہے توحید. توجہ کیجیے گا, وہ ہے الوہیت. الوہیت و توحید ایک ہی چیز ہے. اگر کوئی الوہیت کو سمجھ لے گا توحید خود بخود سامنے آئے گی. پوری کائنات ورنہ رسالت ہے, امامت ہے, معاد ہے, دوسرے جتنے مفاہیم ہیں سب ماتحت توحید قرار پاتے ہیں, اور دوسرے جتنے مفاہیم ہیں سب ماتحت شرک قرار پائیں گے. صرف ایک مضمون ہے پوری کائنات میں, وہ ہے توحید. اور پروردگار عالم پیغمبر سے خطاب کر رہا ہے, وقضا ربک, تمہارے پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا. عجب میرے عزیزو, دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں اس لفظ پر آپ کے سامنے گفتگو, جو مجھے دور تک جانا ہے موضوع کی مناسبت سے, صرف اشارہ کر کے گزر رہا ہوں. اور اس لفظ کو اگر آپ محسوس کر لیں گے, شاید اگر مناسب تھوڑا تھوڑا سا آگے آ جائیں تاکہ جو لوگ ادھر ادھر ہیں وہ بھی سمٹ کے بیٹھ سکیں. جی جو لوگ آگے بیٹھے وہ پریشان نہ ہوں کہ انہیں زیادہ اونچا نہیں دیکھنا پڑے گا, میں اس لیے سینے پہ نہیں بیٹھا, پان بھی نہیں کھاتا ہوں, کپڑے بھی نہیں خراب ہوں گے. ایک اور صلوات پڑھیں محمد رسول اللہ. پروردگار عالم نے وقضا ربک, پیغمبر سے خطاب ہے, وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه, تمہارے پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا. یہ قضا, ہمارے یہاں قضا کے معنی ایک ہی سمجھے جاتے ہیں بس اردو ادب میں, کہ قضا آ گئی. اس کے معنی کہ انا للہ و انا الیہ, ایسا نہیں. قضا یعنی فیصلہ. موت ایک اہم اور آخری فیصلہ ہے انسان کے لیے, اس لیے وہ قضا سے وہی سمجھتا ہے. ورنہ قاضی اسی سے بنا ہے, قضاوت کرنے والا. وہ قضا ربک, تمہارے پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا. اچھا کیا فیصلہ کر دیا؟ اللہ تعبدوا الا اياه, کہ اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے علاوہ کوئی اور ہے ہی نہیں, سب مردہ ہیں. وہی ہے حی قیوم, وہی ہے حی علی الاطلاق, اور جتنے بھی کائنات میں زندہ ہیں سب اسی حی کا فیضان ہے, سب اسی کے فیض حیات سے حیات لیے ہوئے ہیں. وہ حقیقت ہے. واضح یہاں تک؟
وقضا ربک، اس میں بہت سی چیزیں یہاں پر ہیں لیکن میں چھوڑ رہا ہوں، دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. یہ فیصلہ دیکھیے، ایک بات صرف کہہ دوں تاکہ بات تھوڑی سی اور واضح ہو جائے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میں بزرگوں سے نہیں کہہ رہا ہوں، صرف بچوں کے لیے عرض کر رہا ہوں. قضا دو طرح سے ہے، ایک فیصلہ ہوتا ہے تشریعی اور ایک فیصلہ ہوتا ہے تکوینی. اب یہاں پر یہ لفظ تو میرے بچوں تو کیا سمجھیں گے اس چیز کو، لیکن حوزے کے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے وہ جانتے ہیں اس بات کو. تکوینی فیصلے خدا کے بھی اس کائنات میں ہیں، تشریعی فیصلے بھی خدا کے اس کائنات میں ہیں. میں مثال صرف اپنے اوپر سے دے دوں تاکہ دونوں باتیں یہیں سمجھ میں آ جائیں، دور نہ جانا پڑے سمجھنے کے لیے. دیکھیے، پروردگار عالم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم حلال دیکھیں اور حرام نہ دیکھیں. یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ بس صحیح. ہمارے تمام ائمہ طاہرین نے یہی بتایا، پیغمبر کی حدیث بھی یہی ہے، قرآن مجید کا بیان بھی ہے. غضوا ابصارکم اما حرم اللہ علیکم، غضوا ابصارہم اما حرم اللہ علیہم. مولا کائنات نجو بلاغہ میں فرما رہا ہے متقی کی صفت یہ ہے کہ وہ اپنی آنکھوں کو ان چیزوں سے بند رکھتا ہے جو اس پر حرام ہے. مجھ جیسے انسان کو یہ کہنے کا حق نہیں ہے، لیکن میں مولا کے جملے سنا رہا ہوں صرف. غضوا ابصارہم اما حرم اللہ علیہم، صفات متقین میں یہ ہے کہ متقی کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ اپنی آنکھوں کو بند رکھتا ہے ان چیزوں سے جو اس پر حرام ہے. ہوپ یہ فیصلہ ہے خدا کا کہ حرام مت دیکھو، لیکن یہ فیصلہ کون سا ہے، تکوینی یا تشریعی؟ یہ پروردگار عالم کا تشریعی فیصلہ ہے. اس نے شریعتاً ہم سے یہ چاہا ہے کہ ہم حرام نہ دیکھیں حلال دیکھیں. عورت سے بھی یہی چاہا، مرد سے بھی یہی چاہا. وہ بھی حرام نہیں دیکھ سکتی، ہم بھی حرام نہیں دیکھ سکتے. یہ ہے فیصلہ خدا کا. لیکن جی، لیکن ذرا لمبا ہے. لیکن ہم کتنا اس فیصلے پر عمل کر رہے ہیں، ہمیں اختیار دیا خدا نے، اور ہمارے اختیار کو اس نے کبھی بھی سلب نہیں کیا. ہم جتنا چاہے حرام دیکھیں، کوئی ہے ہمیں روکنے والا؟ سب سے ناپیدا اور سب سے مخفی جو خیانت ہے وہ آنکھ کی ہے. ہاتھ کچھ کرتے ہیں جلدی معلوم ہو جاتا ہے، اور بدن کا کوئی عضو کام کرتا ہے، آنکھ کی خیانت بڑی خطرناک اور سب سے مخفی. ہلکا سا اشارہ آنکھ سے ہوا، ادھر سے ادھر ہو گیا سارا مسئلہ. لیکن پروردگار عالم نے قرآن مجید میں کہا کہ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، جو آنکھوں کی خیانت ہے اسے بھی خدا جانتا ہے، اور جو تمہارے دل چھپا لیتے ہیں اسے بھی جانتا ہے. دیکھ رہے ہیں آپ؟ تو اس نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم غلط مت دیکھیں، ہم حرام چیز کو مت دیکھیں، لیکن دیکھتے ہیں، ہمیں اختیار ہے. یہ فیصلہ تشریعی ہے. تشریعی فیصلوں میں انسان کو اختیار رہتا ہے. اس کا فیصلہ ہے کہ ہم حرام نہ بولیں، جھوٹ نہ بولیں، لیکن ہم بولتے ہیں. ہماری منہ، ہمارا منہ بند نہیں ہوتا، ہماری زبان گونگی نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتی، ہم کر رہے ہیں. اس نے کہا ہے کہ ہم برادران مومن کے خلاف غلط مت سوچے، لیکن ہم سوچتے رہتے ہیں، ہمیں کچھ نہیں ہوتا، ہے کہ نہیں اس طرح. اس نے کہا ہے یتیم کا مال ہڑپ نہ کرو، لیکن ہم کر لیتے ہیں، ہمارے ہاتھ بھی نہیں ٹوٹتے اور کچھ بھی نہیں ہوتا، ہے کہ نہیں اس طریقے سے. یہ تشریعی فیصلے ہیں کہ جہاں اس نے ہمیں حق دیا ہے، ہمیں اختیار، حق نہیں، ہمیں اختیار دیا ہے کہ تم کر سکتے ہو یہ کام، اگر چاہو تو مانو، چاہو نہ مانو. لیکن اسی کے برعکس اس کے کچھ تکوینی فیصلے ہیں کہ جہاں پر انسان کو 0.1% بھی کوئی اختیار نہیں ہے. مثلا اس کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم آنکھ سے دیکھیں، اس کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم کان سے سنیں. کر سکتے ہیں کچھ اس میں؟ سوال ہی نہیں. مجبور ہیں کہ آنکھ سے دیکھیں. کس نے مجبور کیا ہے آنکھ سے دیکھنے پر؟ کہ جس نے خلق کیا ہے، اس کا فیصلہ یہ تھا روز اول کہ ہم آنکھ سے دیکھیں. یہ تکوینی فیصلہ ہے. اس نے فیصلہ کیا ہے کہ سورج نکلے اور ڈوبے، یہ تکوینی فیصلہ ہے. اس نے فیصلہ کیا ہے کہ ہوا چلے، یہ تکوینی فیصلہ ہے. اس نے فیصلہ کیا ہے کہ بارش نازل ہو، یہ تکوینی فیصلہ ہے. اس میں انسان کو ذرہ برابر اختیار نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ایسا نہیں ہے کہ آج تک ہم آنکھ سے دیکھ رہے تھے، کل کان سے دیکھیں گے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یعنی ایک ہی آنکھ میں دونوں فیصلے موجود ہیں، تکوینی بھی تشریعی بھی. اپنی آنکھ میں اپنی مجبوری بھی سمجھو، اپنا اختیار بھی سمجھو. جہاں مجبوری ہے وہاں تمہیں کوئی کمال نہیں ہے، جہاں اختیار ہے وہاں کمال ملے گا.
کوئی کمال نہیں ہے اس انسان نے 50 سال دیکھا، یہ زیادہ باکمال ہے، اس انسان نے 100 سال دیکھا، یہ اور زیادہ باکمال ہے، ایسا کوئی کمال نہیں ہے دنیا میں۔ اس پر کمال ہے کہ تم نے کیا دیکھا، اس میں کمال ملتا ہے۔ اور میں نے کہا کہ یہ موضوع بیان کرنے کا نہیں ہے اس وقت، ورنہ آپ کے سامنے عرض کرتا کہ پیغمبر نے حدیث ارشاد فرمائی صلی اللہ علیہ وآلہ، غزو غزو ابصارکم اما حرم اللہ علیکم ترون العجائب۔ عجب، تکوینی فیصلہ پروردگار عالم کا جو پیغمبر کی زبان سے بیان ہو رہا ہے، اپنی آنکھوں کو ان چیزوں سے بند کرو جس کو خدا نے تم پر حرام کیا ہے، تو کہ تم عجائبات کو دیکھو گے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ تکوینی فیصلہ ہے۔ غزو ابصارکم اما حرم اللہ علیکم ترون العجائب، تم عجائبات دیکھو گے۔ ہمارے ایسے علماء گزرے ہیں اور ہیں جو اسی مقام سے انسان کے برزخ کو دیکھ لیتے ہیں، جو فرشتوں کے آنے جانے کو محسوس کرتے ہیں، موجود ہیں ایسے افراد حوضے میں اور گزرے بھی ہیں۔ کیا ہوا ہے؟ یہ کچھ نہیں ہے، نہ کوئی معجزہ نہیں ہے، یہ انسان کی وہ حقیقت ہے جسے پروردگار عالم نے ہر ایک میں اجاگر کرنا چاہا تھا، کوئی کر گیا، کوئی نہیں کر پایا۔ یہ تو ایک پروردگار کی نعمت ہے، اس کی عطا ہے۔ اب خود پھر کہوں گا کہ یہ موضوع نہیں ہے اس کے بیان کا، ورنہ عرض کرتا آپ کے سامنے۔ تو بالآخر تکوینی فیصلہ ہے پروردگار عالم کا کہ آنکھ سے دیکھو، تشریعی فیصلہ ہے کہ تم حرام نہ دیکھو حلال دیکھو۔ تکوین میں تمہیں اختیار نہیں ہے تو بے اختیار نہیں ہے تو کمال بھی نہیں ہے، تشریح میں تمہیں اختیار ہے تو کمال ہے۔ جتنا اپنی آنکھوں کو بچاتے چلے جاؤ گے اتنا کمالات میں تمہارے اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اب یہاں پر بات آئی ہے تو عرض کر دوں، اگر انسان کسی حرام چیز پر نظر پڑے اور جھکا دے تو زمین کے فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ دیکھ رہے ہیں آپ، کسی نامحرم پر نظر پڑی اس نے نظریں جھکا دیں، جتنے زمین کے فرشتے ہیں سب اس کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ اگر کسی نامحرم پر نظر پڑی اس نے اٹھا دیا نظر کو، آسمان کے فرشتے استغفار کرتے ہیں۔ اور نامحرم پر نظر پڑ جائے بند کر لے، زمین و آسمان دونوں فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ دیکھ رہے ہیں آپ، کتنا اتنا کہاں ملے گا جو اس طریقے سے بانٹ رہا ہو رحمتوں کو، بانٹ رہا ہو نعمتوں کو۔ ہم بخیل ہیں تو وہ کیا کرے، گر گدا کاہل بوند تقصیر صاحب خانے چیست۔ اگر فقیر ہی کاہل ہو تو نہ دینے والے کی خطا کیا ہے۔ ایک صلوات پڑھے نا محمد، وہ خدا اس بات پر قادر ہیں کہ ہر ایک کو قاضی تبا تبائی بنا دے، وہ اس بات پر قادر ہیں کہ ہر ایک کو آیت اللہ بہجت بنا دے، وہ اس بات پر قادر ہیں کہ ہر ایک کو حسن زادے عملی بنا دے۔ لیکن اگر انسان کاہل ہو تو پروردگار کیا کرے، اس کے خانے کرم میں کوئی کمی نہیں ہے، ہمارے فیض کو لینے میں کمی ہے عزیزو۔ تو اسی طرح میں عرض کر رہا تھا کہ وہ قضا ربک الا تعبدوا الا اياه، یہ قضا قضاء تشریعی نہیں ہے، یہ قضاء قضاء تکوینی ہے۔ یا اگر بہت احتیاط کروں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ تشریعی بھی ہے تکوینی بھی ہے۔ وہ قضاء ربک الا تعبدوا الا اياه، پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا کہ تم اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا، تشریعی ہے، خبردار کسی کے سامنے مت جھکنا بعنوان عبادت۔ تکوینی یہ ہے، کائنات میں کوئی ہے ہی نہیں جو قابل عبادت ہو، کائنات میں کوئی ہے ہی نہیں جو قابل پرستش ہو، اور تمہیں جتنے بھی کمال ملیں گے سب اسی عبادت کے سائے میں ملتے چلے جائیں گے۔ ہماری بدبختی یہ ہے کہ ہم نے عبادت کو سمجھا کہ نماز، ہم نے عبادت کو سمجھ لیا کہ روزہ، وہ یہی عبادت ہے۔ اگر آپ کسی سے کہیے کہ میں آج عبادت کے موضوع پہ گفتگو کروں گا کہ پھر وہی نماز اور روزہ، آپ کو یوج نہیں آتا پڑھنے کے لیے۔ دیکھ رہا کیوں، ہم نے عبادت کو نماز سمجھا تھا، ایسا نہیں ہے، نماز بھی عبادت ہے، نماز ہی عبادت نہیں ہے۔ وقت نہیں ہے کہ میں اس لفظ کو گفتگو کروں گا، نہ نماز ایک عبادت کا ایک حصہ ہے جو دن میں 17 رکعت 17 منٹ کے لیے چاہا خدا نے، بس 24 آور میں وہ 17 منٹ ہم سے چاہتا ہے۔
یا بہت زیادہ اگر انسان مومن بننے کی فہرست میں آنا چاہتا ہے تو گیارہویں امام کی نظر میں مومن بننے کی پہلی علامت یہ ہے کہ وہ 51 رکعت نماز پڑھتا ہے دن اور رات ملا کر کے. خوب 51 منٹ نماز میں 51 منٹ بہت زیادہ اگر لگے تو, ورنہ بعض مومنین کی اسپیڈ تو اور اچھی ہے ماشاء اللہ سے, تو میں ایک منٹ بڑے احتیاط سے کہہ رہا ہوں نا, تو ماشاء اللہ. تو یہ جو 40-50 منٹ لگ رہے ہیں یہ چاہتا ہے باقی زندگی, باقی زندگی کہاں گئی؟ اس نے تو یہ کہا تھا ہم نے خلق ہی نہیں کیا مگر عبادت کے لیے, ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں کو اور انس کو پیدا ہی نہیں کیا مگر عبادت کے لیے, تو باقی کہاں ہے زندگی؟ اگر یہ 50-60 منٹ, یہ بلکہ 30-40 منٹ جو ہم سے چاہتا ہے, باقی کہاں ہے عبادت؟ اس کے معنی پھر نماز ہی عبادت نہیں ہے, کچھ اور بھی ہے عبادت جس سے ہم عبادت نہیں سمجھتے. اور بس میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں اس کو بیان کروں آپ کے سامنے, ایک جملہ کہہ کر کے بات کو ختم کر رہا ہوں اسی موضوع پر. میرے عزیزوں سچ کہہ رہا ہوں, خطابت نہ سمجھئے گا, جس طریقے سے اپنے نرم بستر کو چھوڑ کے اذان صبح کو سن کے مسجد جانا عبادت ہے, اسی طریقے سے صبح کے وقت اپنے اہل و عیال کے لیے روزی تلاش کرنا عبادت ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. ہم نے ابھی سمجھا نہیں ہے کہ عبادت کیا, لیکن بہرحال اس موضوع پر گفتگو نہیں کروں گا. وَقَدَا رَبُّكَ, تمہارے پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا کہ لا تعبدو, کسی کی عبادت نہ کرنا, الا ایہ, سوائے اس کے. خوب, یہ میں نے کہا کہ کافی طویل موضوع ہے, اسی جگہ پر ختم کر رہا ہوں, روک رہا ہوں. اس کے بعد وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا, تو یہ کیا ہوا؟ آپ نے سوچا کہ یہ کیا ہوا؟ وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اسے کوئی کہے کہ ملک کا پریزیڈنٹ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کرو, اور میں کہہ رہا ہوں کہ فرش بچھاؤ, دونوں میں ربط کیا ہے آپس میں؟ آپ پریزیڈنٹ کی گفتگو کر رہے تھے, اس کے بیانوں کہہ رہے تھے, بعد میں کہہ رہا میں کہہ رہا ہوں فرش بچھاؤ, ارے یہ بے ربط کیسے ہوا؟ پروردگار نے اس موضوع کو ڈسکس کیا جو خلاصہ کائنات ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا, یہ فیصلہ کر دیا میں نے, اور یہ بھی فیصلہ کر دیا کہ والدین کے ساتھ احسان کرو. عجب, کہاں توحید باری تعالی اور کہاں احسان والدین, یہ دونوں کو ملا کیسے دیا قدرت نے؟ ایک صلوات پڑھے نا محمد اور آل محمد. ہر سخن جائے گی اور ہر نقطے مقامی دارات کہے گا, ہر چیز کو اس کی جگہ پہ بیان ہونا چاہیے. والدین کی باتیں سراخوں پر, والدین کا احترام سراخوں پر, لیکن توحید, اور پھر اسی لفظ کے ساتھ, یعنی آپ توجہ کیجئے گا, یہ شوخی نہیں کر رہا ہوں, قرآن مجید ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, تمہارے پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا. وَبِالْوَالِدَيْنِ, یہ واو کا کام کیا ہے یہاں پر؟ یہ واو عاطفہ ہے جو عطف کر رہا ہے ماں بعد کو ما قبل پر. یعنی کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ پروردگار نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا, اور یہ فیصلہ کر دیا کہ والدین کے ساتھ احسان کرنا. یہ والدین کے ساتھ احسان کے لیے فیصلہ کر دیا خدا نے, یہ بھی قضا گزر گیا, قلم الہی چل چکا. اب میں زیادہ تو بات والدین پر نہیں کر سکتا, لیکن جتنا وقت میں گنجائش ہے, تو کچھ زیادہ ہی ہو گیا. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل. ارتباط کیا ہے یہ؟ توحید باری تعالی, الوہیت پروردگار سے احسان والدین, عبادت باری تعالی سے احسان والدین کا ارتباط کیسے؟ کبھی سوچا ہم نے اس موضوع کو؟ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا, والدین کے ساتھ احسان کرو, یہ ہم نے فیصلہ کر دیا. تمہارے رب نے کس سے کہہ رہا ہے؟ پروردگار پیغمبر سے کہہ رہا ہے, اور اس وقت کہہ رہا ہے جب والدین میں دونوں نہیں ہیں. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا,
ہم نے فیصلہ کر دیا کہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا, اور یہ فیصلہ کر دیا کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنا, ایک. اور دوسری چیز بس اس کو بیان کروں گا, زیادہ دیر گفتگو نہیں کروں گا آپ کے سامنے, توجہ کیجئے کہ عبادت میں سب سے زیادہ بارز اور روشن چیز کیا ہے, ابھی میں نے تذکرہ کیا آپ کے سامنے, نماز ہے. سب سے زیادہ بارز, روشن, قابل اہمیت, محشر کے دن سب سے پہلے پوچھے جانے والی نماز ہے. پیغمبر کی آنکھوں کی ٹھنڈک, امام حسین کی آخری تمنا, نماز ہے. نماز میں کیسے جانا ہے؟ کہ نماز میں جب آؤ تو جو احکام ہیں, احکام کچھ واجبات ہیں, کچھ مستحبات ہیں, میں ملا کر عرض کر رہا ہوں, جب مقام عبادت پر کھڑے ہو تو نظریں تمہاری جھکی ہوئی ہوں, ادھر ادھر نہ دیکھنا. حرام نہیں ہے, نماز ٹوٹے گی نہیں, لیکن ادب ہے نماز ہے, استحباب ہے, سجدگاہ پر نظر جھکائے رکھو نظروں کو, شانے تمہارے جھکے ہوئے ہوں, اکڑ کے نہ کھڑے ہونا خدا کے سامنے. یہ کوئی فوجی پریڈ نہیں ہے, یہ محراب عبادت ہے. خضوع اور خشوع دو چیزیں ہیں نا, خضوع یعنی ظاہری توازو, خشوع یعنی باطنی توازو. ظاہری اعتبار سے متوازے لگو, جھکے ہوئے, ہاتھ شانوں پر رکھے ہوئے, جیسے کوئی غلام آیا ہو آقا کے سامنے, جیسے کوئی مجرم آیا ہو کسی قاضی کے سامنے, نظریں جھکائے ہوئے, شانے جھکائے ہوئے, ایک دم بالکل. لہجہ بھی تمہارا نرم ہونا چاہیے, یعنی شروع سے لے کر کے, اب نیت سے لے کر کے, تکبیرۃ الاحرام سے لے کر کے آخر تک نرم لہجے میں گفتگو کرنا, اکڑ کے نہیں بات کرنا. آپ نے دیکھا ہوگا نماز پڑھتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم, کوئی چلا کے نماز نہیں پڑھتا. اگر حالت عادی سے آواز تیز ہو جائے تو باطل ہو جائے گی نماز, اگر اور غیر عرف میں آ جائے تو نماز پر اثر پڑ جائے گا. ہے دل بھی تمہارا پروردگار کی طرف لگا ہو, ورنہ نماز نماز تو ہوگی تمہیں کمال پر نہ لے جائے گی. اگر دل تمہارا ہٹ گیا خدا کی طرف سے, دیکھ رہے دونوں چیزیں چاہ رہا ہے خدا, بات یہاں تک واضح ہے؟ خوب, اب کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کیسے ہے؟ اپنے سامنے بلایا ہے تو کہہ رہا ہے ایسے آنا, ایسے آنا, ایسے آنا, نظریں جھکی ہوں, شانے جھکے ہوئے ہوں, لہجہ نرم ہو, ایسے ایسے آؤ میرے سامنے. مجھے نہیں معلوم آپ کے ذہن پہنچ رہے ہیں. اور اس کے بعد کہتا وبل والدین احسانا, یہ عبادت کا طریقہ تھا. وبل والدین احسانا, والدین کے ساتھ نیکی کرو, احسان کرو. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, دیکھو ان میں سے دونوں یا کوئی ایک جب بوڑھے ہو جائیں. اچھا دیکھ رہے ہیں آپ, شان دیکھیے والدین کی جو قرآن مجید دکھا رہا ہے. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, ان میں سے دونوں جب بوڑھے ہو جائیں, اگر بوڑھے ہو جائیں دونوں, یا کوئی ایک ماں بوڑھی ہو جائے یا ماں باپ دونوں بوڑھے ہو جائیں, فلا تقل لہما اوف, تو خبردار ان کے سامنے اوف بھی نہ کہنا. اور باتیں تو چھوڑیے, لفظ اوف سے خدا نے روک دیا. جو لوگ کہتے ہیں نا اوف, خبردار. اور علماء نے بیان کیا اگر اس سے چھوٹی کوئی لفظ ہوتی تو شاید خدا اس سے بھی روک دیتا. دیکھیے یہاں سارے والدین بھی بیٹھے ہیں, جتنے والدین بیٹھے ہیں اتنے ہی بچے بھی بیٹھے ہیں, یا اس سے زیادہ والدین زیادہ بیٹھے ہوئے ہیں, کیونکہ جو والدین ہے وہ کل تو بیٹا تو رہا ہی ہوگا. ممکن ہے جو بیٹا ہو ابھی والد نہ بنا ہو, عام خاص مطلق کے نسبت ہے, تو سارے کے سارے بیٹھے ہیں. اپنا اپنی جوانی یاد کریں اور آج اپنے بڑھاپے کو دیکھیں اور قرآن مجید کے فیصلے کو سنیں. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف, یہ ہم نے فیصلہ کر دیا ہے کہ خبردار اف نہ کرنا. ولا تنہرہما, ان کو جھڑکنا نہیں. جی ابھی آ رہے ہیں, خبردار اگر جھڑک کے بات کی والدین سے. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اور جب ان سے گفتگو کرنا ان دونوں سے تو بڑے نرم لہجے کے ساتھ. اللہ اکبر. وَقْفِزْ لَهُمَا, آگے پیچھے وَقْفِزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور اپنے شانوں کو ان کے سامنے جھکائے رکھنا. مجھے نہیں مانو آپ کے ذہن پہنچ رہے ہیں, اپنے شانوں کو ان کے سامنے جھکائے رکھنا, اکڑ کے نہ کھڑے ہونا جوانی کے زوم میں. یہ تمہارے ماں باپ ہیں,
ایسا نہ ہو کہ جوانی میں اکڑ کے کھڑے ہو، کل جب تم کسی قابل نہ تھے تو انہی نے تمہاری تربیت کی تھی۔ اگر یہ تمہیں کروٹ نہ دلاتے تو بیڈ سول نہیں، ایسی بدبو پھیلتی کہ معاشرہ متعفن ہو جاتا۔ یہ تھے، کل جب تم کسی قابل نہ تھے تو یہی تمہیں پروان چڑھا رہے تھے، انہوں نے تم کو صاف کیا ہے، دھویا ہے، اس قابل بنایا کہ لوگ تمہیں گودی لیں۔ اگر یہ اس قابل نہ بناتے تو تم گندگی میں پڑے پڑے مر جاتے۔ سچ ہے یا غلط ہے؟ ذرا یاد کیجیے اپنے بچپنے کو۔ اپنا بچپنا تو کسے یاد ہوگا، دوسرے کو دیکھیے، اپنا آئینہ۔ کہ آج جیسے یہ ہے نا کہ پلٹ نہیں پا رہا، کل ایسے ہی ہم بھی تھے، ہمیں بھی کسی نے پلٹایا تھا، ہمیں بھی کسی نے لپیٹا تھا، صاف کیا تھا، اس قابل بنایا تھا کہ دوسرے ہمیں پیار کریں۔ ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ خبردار، ان کے سامنے اکڑ کے نہ کھڑے ہونا، جب والدین کے سامنے آنا تو جھک کے آنا، شانے کو جھکائے رکھو۔ وقفت لہما جانا، یہ قرآن کی آیت ہے، وقفظ لہما جنا حضل من الرحمن، رحمت سے اپنے شانوں کو جھکائے رکھو۔ وقل لہما قولا کریما، اور ان کے سامنے نرم لہجے میں گفتگو کرنا اور کہنا، وقل رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا، پروردگار ان پر ایسے رحم کر کہ جیسے انہوں نے بچپن میں مجھے پالا ہے۔ ایک صلوات پڑھے محمد اور آل۔ صحیح ہے یہاں تک؟ بالکل، میں صرف آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں، باقی کچھ نہیں کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے۔ لیکن ایک بات، ایک گریز دیکھیے، پروردگار عالم نے شروع کہاں سے کی بات؟ فیصلے سے۔ کیا فیصلے کیے؟ دو فیصلے، دو فیصلے اس آیت نے بیان کیے، لا تعبدوا الا اياه، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا، ایک فیصلہ، اور دوسرا یہ کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنا۔ احسان کیسے کرنا؟ اما تفسیر آ رہی ہے، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف لا تنہرہما وقل لہما قولا کریما واغفر لہما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ یہ طریقہ احسان بتا رہا ہے پروردگار۔ اے میرے عزیزو، ذرا توجہ کیجئے کہ پروردگار نے جیسے اپنے سامنے بلایا، مجھے نہیں معلوم بات محسوس ہوئی کہ نہیں ہوئی، میں نے ابھی کہا کہ جب نماز پڑھتے ہیں تو لہجہ کیا ہونا چاہیے، نظریں کیسی ہونی چاہیے، اکڑ کے نہیں کھڑے ہونا چاہیے، جھک کے جانا چاہیے۔ خدا نے جیسے اپنے سامنے بلایا، اسی طریقے سے والدین کے سامنے بھیجا ہے۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل۔ ہے یا نہیں؟ یہ تو قرآن کی آیت ہے، تو آپ کچھ کہہ ہی نہیں سکتے اس میں ہے وہ نہیں کی۔ تو قرآن کیا، سیدھی سیدھی پڑھ رہا ہوں، بالکل سورہ بنی اسرائیل بھی کہتے ہیں، سورہ اسراء بھی کہتے ہیں، دیکھ لیے 23-24-25 شروع کی آیتیں۔ جیسے اپنے سامنے بلایا، اسی طریقے سے والدین کے سامنے بھیجا۔ کیوں؟ یہ ابھی عرض نہیں کر پاؤں گا، انشاءاللہ کبھی اور۔ آج اسی جگہ بات کو روک رہا ہوں، کیوں پھر کبھی، کہ جس طریقے سے پروردگار عالم نے اپنے سامنے بلایا ہے، ٹھیک اسی طریقے سے والدین کے سامنے بھیجا۔ اور اسی لیے کہا تھا اللہ تعبدوا الا اياه، کہ کہیں عبادت سے دھوکہ نہ ہو جائے۔ اور دوسرے مقام پہ کہا واعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شيئا وبالوالدین احسانا۔ ہم نے وال انسان کو وصیہ ووصینا الانسان ان لا تعبدوا الا اياه وصینا الانسان، اس کے بعد کہا تعبدوا الا اياه ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا۔ وبالوالدين، ہم نے انسان کو والدین کے لیے وصیت کی، شرک نہ کرنا، والدین کے ساتھ نیکی کرنا۔ والدین کی نیکی کی حد کہاں تک ہے؟ اللہ اکبر، اس موضوع کو بیان نہیں کر پاؤں گا، لیکن سنیں، والدین کی نیکی کی حد کہاں تک ہے؟ کہ اگر یہ تمہیں شرک کی دعوت دے تو نہ ماننا۔ محدود کر رہا ہے پروردگار، اگر یہ تمہیں، اگر تو شرکا، اگر یہ تمہیں شرک کی دعوت دے تو نہ ماننا، یعنی اس کے علاوہ سب تمہیں ماننا پڑے گا۔ عجیب بات ہے۔ اب یہ شرک کہاں کہاں ہے، اس کے بیان چاہیے اس کے لیے، ورنہ بڑا سخت مرحلہ ہے والدین کے لیے۔ اچھا، کیوں؟ میں یاد رکھیے گا، کبھی اگر ہو تو عرض کیجیے گا تو میں بیان کروں گا اس چیز کو، لیکن ابھی وقت لگ جائے گا چونکہ مجھے آگے تک جانا ہے۔ اما یب لغن عندکل کے بار احد ہوما اور قلعہ ہوما، جب دونوں بوڑھے ہو جائیں یا کوئی ایک، دونوں کو اف نہ کہنا، دونوں کو جھڑکنا نہیں، دونوں سے نرم لہجے میں بات کرنا،
دونوں کے سامنے شانہ جھکا کے بات کرنا، دونوں کے لیے دعا کرنا، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، دیکھ رہے ہیں والدین ماں باپ دونوں کو بیان کیا، بس یہ آخری لمحہ ہے اور وہ بات رہ گئی، وہ کافی دلچسپ ہے لیکن بہت یہ پھر چھوٹ جائے گا جو جس جہاں تک لانا چاہ رہا تھا. لیکن قرآن مجید نے جب زحمتوں کا تذکرہ کیا تو باپ کا ذکر بھی نہیں کیا. جو یہاں قرآن داں افراد بیٹھے ہیں آپ ان سے پوچھیں، مجھے نہیں ملا، اگر ملے گا تو بتائیے گا، پڑھنا چھوڑ دوں گا، مجھے نہیں ملا کہ کہیں باپ کا ذکر بھی کیا ہو قرآن نے. جب زحمت کو گنایا، محنت کو گنایا، مشقت کو گنایا تو باپ کا ذکر نہیں کیا، بلکہ جب تذکرہ کیا تو ماں کا تذکرہ کیا. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ، ہم نے انسان کو وصیت کی ہے والدین کے لیے، دونوں کے لیے. یہاں تک تو سانپ ساتھ لے کر کے آیا، لیکن جب زحمت کو گنانا شروع کیا، حملت ہو امہ وہن علی وہن، اس کی ماں نے اسے مصیبت کے ساتھ اٹھایا، حمل کیا، یا حملت ہو کرہن ووضعت ہو کرہا، اس کو زحمت کے ساتھ اٹھایا اور زحمت کے ساتھ وضع حمل کیا. پروردگار، اس باپ نے بھی تو کچھ کیا ہوگا، لیکن مالک نے باپ کا ذکر بھی نہ کیا، ماں کو بیان کیا. ماں نے اس کو 9 مہینے شکم میں رکھ کر کے مصیبتوں کے ساتھ اٹھایا، ماں نے وضع حمل کیا مصیبت کے ساتھ، ماں نے اس کو اتنے دن دودھ پلایا، ہم لوگ فصال ہوں زلہ سونا شہرہ، ماں نے اس کو دودھ پلایا، باپ نے کوئی ذکر نہیں. کیوں مجھے نہیں معلوم، یہ خدا خود جانے، لیکن ہاں اتنا ضرور جانتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیے، آپ کے مثلا میرے 2 بیٹے ہیں مثلا، اور میں آپ میرے گھر پہ آئے، میں نے کہا دیکھیے یہ میرا بڑا بیٹا ہے کہ جو انٹرمیڈیٹ میں 1st ڈویژن پاس ہوا ہے، اس نے 95% مارکس لیے ہیں. دوسرا بیٹا بیٹھا تھا، میں نے کچھ کہا ہی نہیں اس کے لیے، چپ رہا. آپ نے اس بچے کو مبارکباد دی، بیٹا ہاتھ پیٹ پہ ہاتھ رکھا، بیٹا مبارک ہو، اور اس طرح پڑھنا یہ کر کے چلے گئے، بات ختم ہو گئی. دوسرا بیٹا جو بیٹھا ہے اس کا میں نے ذکر ہی نہیں کیا. اس کا ذکر نہ کرنا اس کے حق میں اچھا ہے یا برا ہے؟ دیکھنا نا، ذہن سوچ رہے ہوں گے اب کچھ اچھا کہیں کچھ برا کہیں گے، کہ باپ کی حیثیت سے مجھے دونوں کا ذکر کرنا چاہیے تھا. بھائی آپ نے اس کا بیان کیا تھا، اگر کیا اس سے زیادہ محبت ہے آپ کو، دونوں بیٹے تو آپ ہی کے ہیں، اگر اس کو بیان کیا تھا تو اس کو ہی بتاتے. کہ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ نہ بتائیں. اور بیٹا بھی یہی سوچ رہا تھا کہ اگر ابا میرا ذکر نہ کرے تو بہتر ہے. کیوں؟ 95% کے آگے جب 35 کا تذکرہ کریں گے، ایک صلوات پڑھیں نا محمد اور آل محمد. جب 95% کے آگے 35 کا تذکرہ کریں گے تو یہ بیٹے کے حق میں محبت نہیں ہوگی، یہ بیٹے کی توہین ہوگی. وہ بھی سوچ رہا تھا اگر نہ کہیں تو بہتر ہے، کیونکہ بھائی کو تو 95% ملا تھا، میں نے پڑھا نہیں ڈھنگ سے، مجھے 35% ملا ہے، تو کم از کم نہ کہہ کے عزت تو باقی رہے. بس شاید یہی مسئلہ کچھ خدا نے بھی کیا کہ جب باپ کی زحمت کو اور ماں کی زحمت کو میزان میں تولا تو ماں اتنی بلند نکلی، اتنی بلند نکلی کہ اس کے سامنے باپ کا ذکر نہ کرنا ہی باپ کے لیے بہتر. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. ذکر نہ کرنا ہی باپ کا ذکر نہ کرنا ہی بہتر تھا، چونکہ ماں کے ساتھ اگر باپ کا ذکر کیا جائے تو ماں کا پلہ بہت بھاری ہوگا باپ کی نسبت. سچ کہا تھا کہنے والے نے کہ بار ممتا کا اٹھا لے تو کلیجہ پھٹ جائے. وہ ماں ہے جو راتوں کی نیند حرام کرتی ہے، باپ تو اونہ کہہ کر کے کرمٹ بدل لیتا ہے، لیکن ماں بچے کو لے کے آنگن میں ٹہلنے لگتی ہے.
خود بھوکی رہ سکتی ہے لیکن بچے کو بھوکا دیکھ نہیں سکتی. یہ کیفیت باپ میں بھی ہے لیکن ماں, اور پھر یہ رہ جائے گا یہ موضوع, اس منزل تک نہیں پہنچ پاؤں گا جسے سوچ کر کے آیا تھا, اسی جگہ بات کو ختم کر رہا ہوں. ماں جس طریقے سے پروان چڑھاتی ہے بیٹے کو, صرف پروان ہی نہیں, ظاہری بات نہیں کر رہا ہوں, فلسفے کی دنیا میں باطن اس سے کہیں زیادہ شیریں ہیں, جو حقیقت ہے جسے قرآن مجید نے بیان کیا, لیکن ابھی بیان کا موقع نہیں ہے. ماں, باپ پیغمبر کے پاس کوئی شخص آیا, اس نے کہا کہ یا رسول اللہ کس کے ساتھ احسان کروں؟ کہا ماں کے ساتھ. کہا پھر کس کے ساتھ احسان کروں؟ کہا ماں کے ساتھ. کہا پھر کس کے ساتھ احسان کروں؟ کہا ماں کے ساتھ. کہا پھر کس کے ساتھ احسان کروں؟ کہا باپ کے ساتھ. آپ دیکھ رہے ہیں پیغمبر کا جملہ شوخی نہیں ہے, کوئی خطابت نہیں کر رہا پیغمبر. کیوں کیا یہ کام؟ قرآن مجید نے بیان کیا, ابھی موقع نہیں. اتنا زیادہ قیمتی ہے ماں کہ ہم محسوس نہیں کر سکتے. عزیز, تو سچ کہہ رہے ہیں, جن کی ماں دنیا میں ہیں وہ اپنی ماں کی قدر کریں. ماں کے لبوں سے نکلی ہوئی ایک دعا زندگی بدل دیتی ہے, اور جن کی مائیں دنیا سے چلی گئی ہیں وہ برزخ سے اپنی ماؤں سے رابطہ پیدا کریں. سچ کہہ رہا ہوں, والدین جیسے یہاں بچے پر ناظر ہیں اور دعا گو ہیں, اسی طرح برزخ سے بچے پر ناظر ہیں, دعا گو ہیں. وہ ماؤں سے اپنی برزخ سے رابطہ پیدا کریں, ماں کے حقوق کو ادا کریں, اپنی ماؤں کو یاد رکھیں. غالباً جناب موسیٰ سے یہ پروردگار عالم نے کہا, موسیٰ آپ جب گھر سے باہر جا رہے ہو تو سوچ سمجھ کے جانا. کہا پروردگار خیریت؟ کہا وہ ذات دنیا سے اٹھ گئی جو تمہارے گھر سے نکلتے ہی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیتی تھی. یہ ماں ہے. بس اذان کا وقت قریب ہو گیا, بس بات تو ختم کر رہا ہوں. رضا سرسری صاحب نے سچ کہا کہ موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں, تب کہیں جا کر رضا تھوڑا سکون پاتی ہے ماں. لیکن میں عرض کروں گا, رضا سرسوی صاحب, رضا بھائی, آپ نے سچ کہا, یہ دنیا کی ماؤں کے لیے, لیکن ایک ماں ہم نے ایسی دیکھی جسے مرنے کے بعد بھی سکون نہیں, جو مرنے کے بعد بھی تڑپتی رہی, جو نہ اپنی زندگی میں سکون پا سکی نہ مرنے کے بعد اسے سکون ملا. وہ کوئی اور ماں نہیں ہے, وہ ہے جو اپنے باپ کے لیے بھی ماں کی شفقت رکھتی تھی, فاطمہ تو ام ابیہا, جو باپ کے لیے ماں کی شفقت رکھتی ہو. جبکہ آپ نے دیکھا ہوگا شادی اور ازدواج کے بعد باپ سے رابطہ کم ہو جاتا ہے بیٹی کا, شوہر سے رابطہ زیادہ ہوتا ہے, اور جب بچہ دنیا میں آ جائے تو پھر شوہر سے بھی رابطہ کم ہوتا ہے, بچے سے زیادہ ہوتا ہے. لیکن یہ ایسی ماں ہے کہ بچوں کے ہونے کے باوجود اپنے باپ کے لیے ماں کا کردار ادا کر رہی ہے. تو خود سوچو, جو باپ کے لیے ماں بن سکتی ہو وہ بچوں کے لیے کیا ہو. ابھی آپ سن رہے تھے نا وقار صاحب سے ماں کے سلسلے میں, کہ ایسی چکیاں پیسی ہیں اس ماں نے کہ ہتھیلی سے خون ٹپکتا تھا. آج کی مائیں نہیں ہیں جن کی زندگی میں کافی آسانیاں ہیں, وہ ایسی ماں تھی جسے سب کچھ خود ہی کرنا تھا. شوہر اکثر جنگ پہ ہے, بی بی گھر میں سارا کام اکیلے کر رہی ہے. ہاں عزیزو, یعنی وہ حسین ابن علی کی ماں سیدہ. اب وہ دن قریب آ رہے ہیں کہ جب سیدہ مدینہ چھوڑ دیتی ہے. ایام عزا قریب ہے نا, کبھی اس مجلس میں کبھی اس مجلس میں. یہ میرے لال پر آنسو بہا رہے ہیں, ایک آواز آئی تھی نا, میرے لال گھبراؤ نہیں, تم آگے آگے چلو, یہ ماں تمہارے پیچھے پیچھے. عجب زندگی ہے جناب سیدہ کی, عجب زندگی ہے.
ہم محسوس نہیں کر سکتے میرے عزیزوں. مصائب سنتے سنتے بچپن سے اتنا عادی سے ہو گئے کہ ہم کو اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا. آپ سوچیں آج ایک 18 برس کی لڑکی کی کتنی حیثیت ہے ہمارے سماج میں, کہ بچی کہی جاتی ہے. اور یہ 18 برس کی وہ خاتون تھی جو 5 بچوں کی ماں بن کے مر گئی, بلکہ مار ڈالی گئی اس 18 برس کی مختصر سی عمر میں, اور ایسا کردار پیش کر گئی کہ وقت نہیں ہے کہ میں عرض کروں, ایسا کردار پیش کر گئی سیدہ کہ جو لافانی اور لا مثال کردار ہے. کوئی مثال نہیں ہے جناب سیدہ کے کردار کی. جو 75 دن میں جناب سیدہ نے کام کیا ہے وہ عجیب و غریب ہے, وہ تو ایام فاطمیہ میں اسے بیان ہونا چاہیے اور ہوتا ہے. بس میرے عزیزوں میں نے ختم کر دیا اسی مقام پر. جناب سیدہ, ایک مرتبہ ایک شخص نے جناب امام صادق کو دیکھا کہ زمین پر ہاتھ رکھے مدینے کی ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے آنسو بہا رہے ہیں, رو رہے ہیں. تو وہ شخص قریب گیا, امام کا صحابی ہے, آ کر کے پوچھتا ہے مولا فرزند رسول ما یبکی, کس چیز نے آپ کو رولا دیا, آپ کیوں ایسے رو رہے ہیں؟ امام نے سر اٹھایا تو چہرہ آپ کا آنسوؤں سے تر تھا, کہتے تمہیں نہیں پتا آج میری جدہ فاطمہ کی شہادت کا روز. کا امام کے لہجے میں اتنا درد تھا کہ میں بھی رونے لگا, امام بھی رونے لگے. میں نے جب دوبارہ ہمت کر کے پوچھا مولا آپ کی جدہ پر کیا گزر گئی کہ آپ ایسے رو رہے ہیں, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ مرنا تو برحق ہے, سارے دنیا سے جائیں گے, لیکن کیا ہوا کہ جب امام اس طریقے سے گریا کر رہے, امام پھر تڑپ گئے, تم نے کیا پوچھ لیا کہ میری جدہ کے ساتھ کیا ہوا, لوگ دروازے پر جمع ہوئے تھے, دروازے میں آگ لگا دی گئی تھی اور سیدہ دونوں ہاتھ سے دروازے کو روکے ہوئے تھی. سوچو عزیز, بس مجلس تمام کر رہا ہوں, ایک ذاکرہ کہ اسال ثواب کی مجلس ہے, ایک مرحومہ کے اسال ثواب کی مجلس ہے, میں جناب سیدہ تک آپ کو لے آیا اسی جگہ, دو چار جملے اور بات تمام ہو گئی. دروازے سے سیدہ ہاتھ سے دروازے کو روکے ہوئے, زور کا جھٹکا لگا, سیدہ میں در کے گری, پسلیاں ٹوٹ گئیں لیکن گر کے اٹھیں, ہاتھوں کو پھیلایا, آواز دی میں تمہیں اندر جانے نہ دوں گی. اور اس کے بعد وہ ظلم ہوا کہ نہ پوچھئے, دو جملے کہے جناب سیدہ نے, ایک اپنے باپ سے اور ایک جناب فضا سے. اپنے بابا سے کہا یا باتا ہا کل یو فعال ابنتی کا وحبیبتک, اے بابا دیکھیے آپ کی بیٹی اور آپ کی چہیتی کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. اور دوسرا جملہ کہا یا فضا تو علیہ کی فخوزی نہیں ہے, فضا مجھے سنبھال, خدا کی قسم واللہ قتل ما فی احشائی من حمل, خدا کی قسم میرے شکم میں بچہ قتل ہو گیا. میرے عزیزوں سچ بتائیے, جب کسی عورت پر وقت پڑتا ہے ایسا تو سب سے پہلے کسے پکارتی ہے؟ سب سے پہلے عورت باپ کو نہیں اپنے شوہر کو آواز دیتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا, واقعہ ذہن میں ہے لیکن بیان کا موقع نہیں ہے, سب سے پہلے اپنے شوہر کو پکارتی ہے, اور شوہر بھی ایسا جسے پیغمبر نے مشکل میں پکارا. وہ شوہر گھر کے اندر موجود ہے لیکن سیدہ پکار نہیں رہی. کیوں؟ کہ میں دشمنوں میں مدد کے بہانے سے بھی علی کو دشمنوں سے قریب نہیں کرنا چاہتی. اگر مولائے کائنات یہی سوچ کر کے پوری زندگی روتے رہتے تو کافی تھا کہ میں گھر میں بیٹھا رہا, لیکن سیدہ نے ایک بار بھی نہ کہا. علی دروازہ گر گیا, علی دروازے میں آگ لگی, ایک مرتبہ بھی نہیں کہا. یہی تو درد تھا جس نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ ما لیلی فمحصاد اما حزنی فسرمد, اے رسول خدا اب میرا غم ہمیشگی کا ہے, اب میری راتیں جاگ کے گزریں گی. سیدہ کے اس زخم کا احساس اس وقت مولائے کائنات کو اور ہوا جب علی غسل دے رہے تھے. حذیفہ کہتے ہیں میں نے مولا کو چیخ کے روتے دیکھا, میں گھبرا گیا کہ ایسے علی تو پیغمبر کے مرنے پر بھی نہیں روئے, آخر کیا ہوا؟ غسل کے بعد میں نے پوچھا مولا آپ تو سید الصابرین ہیں آقا, آپ اس طریقے سے کیوں رو رہے تھے؟ کہا تم نے کیا پوچھ لیا, جب میرا ہاتھ سیدہ کے بازوؤں پر گیا تو سوجے ہوئے, جب پسلیوں پر آیا تو ٹوٹے ہوئے.
بس آخری فقرہ مجلس تمام ہو گئی، جب یاد آئے تو روئیے گا، جنازہ تیار کیا علی نے، چونکہ حکم یہ تھا، وصیت یہ تھی کہ علی آپ غسل دیجئے گا، آپ مجھے کفن پہنائیے گا، آپ مجھے حنوت کیجئے گا۔ جنازے کو آمادہ کر لیا، لا کر کے مولا کائنات نے رکھا، دستور آج بھی باقی ہے، جب جنازہ اٹھانے لگتے ہیں اس سے پہلے بچوں کو آخری بار ماں کو دکھاتے ہیں، مولا کائنات نے بھی کہا آؤ، آؤ ام کلثوم، آؤ زینب، آؤ فضہ، آؤ حسن حسین، آؤ اپنی ماں کا آخری دیدار کر لو۔ جو روایت کے فقرے ہیں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، دونوں بچے آئے، آ کے ماں کے تابوت کے پاس کھڑے ہوئے اور آواز دیا، اما اذا لقیت جدنا محمد المصطفیٰ فقرئی ہے منا سلام، سارے صیغے تثنیہ کے ہیں، اے اما جب نانا سے ملاقات ہو تو ہم دونوں کا سلام کہیے گا، وقولی لہو اور ان سے کہیے گا، ان قد بقیر یتیمین بعدک فی دار الدنیا، کہ ہم دونوں آپ کے بعد دنیا میں یتیم ہو گئے، نہ سن سکو گے عزیزو۔ جیسے بچوں کی زبان پر لفظ یتیم آیا، مولا کائنات کہتے ہیں اشہد اللہ، خدا گواہ ہے، لقد عنت و حنت و مدت یدیہا و زمت ہما الی صدر حملیہ، سیدہ نے ایک چیخ ماری اور اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلا دیا اور اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا لیا، آسمان سے کیا آواز آئی، یا علی ارفع ہما فقد ابکیا واللہ ملائکۃ السما، اے علی ان دونوں کو اٹھا لو، ملائکہ میں کہرام مچ گیا۔ آپ کو پتا ہے آج جب حسین اپنی ماں سے جدا ہوئے تو دوبارہ کب ملے؟ آج سن 11 ہجری میں جب حسین اپنی ماں سے جدا ہوئے تو پھر کب ملے؟ اس وقت ملے جب پشتِ ذوالجناح پر جھوم رہے تھے اور گھوڑے کی گردن میں باہیں ڈال دی، اے میرے حسبِ با وفا اس جگہ پہنچا دے جہاں میری ماں منتظر ہے۔ لے کر کے ذوالجناح رکا، سیدہ نے دامن پھیلا دیا، آ میرے لال حسینا، بڑی دیر سے یہ ماں منتظر ہے، آ میرے بچے، میری آغوش۔ سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون على لعنة الله على القوم الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي رضا بقضائك وتسليما لأمرك لا معبود سواك يا غياث المستغيثين يا راحم المساكين یا ملجأ العاصین یا ارحم الراحمین۔ الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا، پروردگارہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، پروردگارہ ہم سب کو ان بزرگوار کے لیے قابل زینت قرار فرما، ہم سب کو معرفت محمد اور آل محمد سے سرفراز فرما، شفاعت محمد اور آل محمد سے بہرہ مند فرما، دنیا اور آخرت میں ایک لمحے کے لیے بھی محمد اور آل محمد سے جدا نہ فرما۔ پروردگارہ بحق محمد و آل محمد ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، دنیا اور آخرت میں ہمارے عیوب کی پردہ پوشی فرما، مریضوں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، قرض داروں کا قرض ادا فرما، حاجت مندوں کی حاجتیں روا فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق و شرک و سرنگوں فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، مراجع کرام کے سائے کو ہم سب کے سروں پر دوام فرما۔ پروردگارہ جہاں جہاں بھی محمد اور آل محمد کے چاہنے والے ہیں سب کے دین و ناموس، جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ دشمنان محمد اور آل محمد اگر قابل ہدایت نہیں ہیں تو جس لباس میں بھی ہیں رسوائی و ذلت کے ساتھ نیست و نابود فرما۔ پروردگارہ اس قلیل ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ حضرات ایک مرتبہ سورہ الحمد و تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر بالعموم تمام محمد اور آل محمد کے چاہنے والے و بالخصوص مرحومہ کوثر رضا و بالاخص مدافعان حرم زینبی کے شہداء کو ایصال فرما۔